والو، یہ تمہیں تنبیہ کی جاتی ہے، تمہیں خبردار کیا جاتا ہے، کیونکہ تم مسلمان ہو، تم یہودی نہیں ہو، تم ہندو نہیں ہو، تم عیسائی نہیں ہو۔ قرآن مجید مقدس کتاب میں اللہ اپنے پیارے مومنوں کو یہ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، اور تم جب بھی مرو مسلمان ہو کر مرو، مسلمان ہو کر مرو، مسلمانوں اتحاد و اتفاق میں بہت بڑی برکت ہوتی ہے۔ واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اور تم سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رہو، اور اسی میں آپ کی کامیابی ہے، اسی میں آپ کی کامرانی ہے۔ عزیز ساتھیوں، مزید حل نہیں آنا چاہتا، اس کے بعد میں صوبائی وزیر مال مخدوم زادہ مرید کاظم شاہ سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے زرین خیالات کا اظہار کریں۔ اگر پارتو شہر دمل پارتو
ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਾ ਕੁ ਕੰਡਾ ਬੰਦੇ ਪੁਲਿਸ ਸਾਰੇ ਵਿੱਚ ਹੋਏ ਮਾਰੂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦਾ ਵਿਰਾਏ ਕਹਿੰਦਾ ਵਿਦਰੇਰ ਕਹਿੰਦਾ ਨਸਾਦ ਅਸਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਥਾਮਰ ਕਰੇ ਸਾਰੇ ਥਾਮਰ ਨਾਲ ਸਭ ਕੁਝ ਇਹਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤੇ ਲੇਕਿਨ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਨਾ ਰੋਦਰ ਅਸਾਂ ਪਹਿਲੇ ਨਾ ਕੁੱਟੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿੰਨਾ ਦੋ ਸਾਰੇ ਦੁਕਾਨਾਂ ਖੋਲ੍ਹ ਦੋ ਦੁਕਾਨਾਂ